अस्सलाम वालेकुम साथियों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। आज आपके सामने हम जो मसनवी लेके आए हैं वो पंडित दयाशंकर नसीम की मसनवी है, गुलजारे नसीब। ये आपके आने वाले एग्जाम्स बीपीएससी, यूजीसी, नेट, जेआरएफ में बहुत अहम और कारगर हैं। इसमें तकरीबन 33 प्लस मारूजी सवालात हैं जो आपके हर एग्जाम में बहुत ही अहम और कारगर होंगे। तो आइए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक बात कहनी है कि अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें, दूसरों तक पहुंचाएं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस्तेफादा कर सकें। तो आइए आपके सामने सबसे पहला सवाल रखते हैं। सवाल नंबर 1, पंडित दयाशंकर नसीम का असल नाम क्या था? तो 4 ऑप्शन है। पहला दयाशंकर, दूसरा ऑप्शन पंडित दयाशंकर कोल, तीसरा है दयाशंकर कश्मीरी और चौथा है गंगा प्रसाद कोल। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन दूसरा, पंडित दयाशंकर कोल। सवाल नंबर दूसरा आपके सामने है, पंडित दयाशंकर नसीम के वालिद का क्या नाम था? 4 ऑप्शन है। पहला मोतीलाल कोल, दूसरा ऑप्शन है ब्रजनारायण चकबस, तीसरा है पंडित गंगा प्रसाद कोल और चौथा ऑप्शन है तालुकचंद महरूम। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन तीसरा वाला, पंडित गंगा प्रसाद कोल। सवाल नंबर 3 आपके सामने है, नसीम का खानदान कहां से आकर लखनऊ में आबाद हुआ था? तो 4 ऑप्शन है। पहला दिल्ली, दूसरा है कश्मीर, तीसरा है आगरा, चौथा है इलाहाबाद। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन दूसरा, कश्मीर से इनका खानदान लखनऊ में आकर के आबाद हुआ था। सवाल नंबर 14 आपके सामने है, पंडित दयाशंकर नसीम कब और कहां पैदा हुए? तो 4 ऑप्शन है। पहला 1811 ईस्वी में लखनऊ में पैदा हुए, दूसरा ऑप्शन है 1810 ईस्वी दिल्ली में पैदा हुए, तीसरा है 1815 ईस्वी फैजाबाद में और चौथा ऑप्शन 1812 ईस्वी कश्मीर में। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, 1811 ईस्वी में ये लखनऊ में पैदा हुए थे। सवाल नंबर 5 आपके सामने है, रशीद हसन खान के मुताबिक नसीम का इंतकाल किस सन में हुआ? तो 4 ऑप्शन। पहला है 1843 ईस्वी, दूसरा ऑप्शन है 1845 ईस्वी यानी 34-35 बरस की उम्र में, और तीसरा ऑप्शन है 1850 ईस्वी और चौथा है 1840 ईस्वी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा, 1845 ईस्वी में यानी 34-35 साल की उम्र में। आगे चलते हैं। सवाल नंबर 6 आपके सामने, पंडित दयाशंकर नसीम ने किसकी शागिर्दगी इख्तियार की? 4 ऑप्शन है आपके सामने। पहला है ख्वाजा हैदर अली आतिश, दूसरा है मिर्जा गालिब, तीसरा है मीर अनीस और चौथा है शेख इमाम बख्श नासिख। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन पहला, ख्वाजा हैदर अली आतिश के ये शागिर्द हुए थे। सवाल नंबर 7 आपके सामने, नसीम ने किस उम्र में शायरी शुरू की थी? 4 ऑप्शन। पहला है 15 साल की उम्र में, दूसरा है 18 साल की उम्र में, तीसरा ऑप्शन है 20 साल की उम्र में और चौथा है 25 साल की उम्र में। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन तीसरा, 20 साल की उम्र में इन्होंने शायरी शुरू की थी। सवाल नंबर 8 आपके सामने, नसीम के कलाम के पसंदीदा मौज़ूआत क्या हैं? पहला ऑप्शन रम्ज़ो बज़्म, दूसरा है दुनिया की बेसबाती और खुददारी, तीसरा ऑप्शन है तसव्वुफ़ व फ़लसफ़ा, चौथा है तंज़ो मिज़ाह। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन दूसरा, दुनिया की बेसबाती और खुददारी। सवाल नंबर 9 आपके सामने, सवाल नंबर 9, पंडित दयाशंकर नसीम का ताल्लुक किस दबिस्तान से है? तो 4 ऑप्शन आपके सामने। पहला दबिस्तान दिल्ली, दूसरा दबिस्तान लखनऊ, तीसरा दबिस्तान अजीमाबाद और चौथा है दबिस्तान रामपुर। तो इसका सही जवाब हो जाएगा पंडित दयाशंकर नसीम दबिस्तान लखनऊ से वाबस्ता थे, यानी उनका ताल्लुक था। सवाल नंबर 10 आपके सामने, मशहूर मिसरा लाए उस बुत को इल्तिजा करके, फिर से सुन लीजिए,
सवाल नंबर 10, मशहूर मिसरा है लाए उस बुत को इल्तिजा करके कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके, किसका है? तो आपको याद करना है क्योंकि मशहूर इनका मिसरा है। तो ऑप्शन है मीर तकी मीर का है, दूसरा है मिर्जा शौक का, तीसरा ऑप्शन है पंडित दयाशंकर नसीम का, चौथा ऑप्शन है ख्वाजा हैदर अली आतिश का। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन तीसरा, पंडित दयाशंकर नसीम का। ये मशहूर मिसरा है लाए उस बुत को इल्तिजा करके कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके। सवाल नंबर 11 आपके सामने, मसनवी गुलजार नसीम किस सन में लिखी गई? तो इसका ऑप्शन आपके सामने पहला है 1254 हिजरी बमुताबिक 1838-39 ईस्वी में, दूसरा ऑप्शन है 1260 हिजरी बमुताबिक 1839-38 ईस्वी में, तीसरा ऑप्शन फिर आपके सामने है दूसरा 1260 हिजरी बमुताबिक 1844 ईस्वी में, उसके बाद तीसरा ऑप्शन 1803 ईस्वी में और चौथा है 1850 ईस्वी में। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन पहला 1254 हिजरी बमुताबिक 1838-39 ईस्वी में ये गुलजार नसीम तसनीफ की गई थी। आपके सामने सवाल नंबर 12 फिर है, किस्सा गुल बकावली को फारसी नस्र में सबसे पहले किसने और कब लिखा? तो चार ऑप्शन है, पहला निहाल चंद लाहौरी ने 1803 ईस्वी में, दूसरा है शेख इज्जतुल्लाह बंगाली ने 1134 हिजरी बमुताबिक 1722 ईस्वी में, तीसरा ऑप्शन है अता हुसैन तहसीन 1798 ईस्वी में, चौथा ऑप्शन है पंडित दयाशंकर नसीम 1838 में। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा, शेख इज्जतुल्लाह बंगाली ने 1134 हिजरी बमुताबिक 1722 ईस्वी में इसे फारसी नस्र में यानी किस्सा बकावली को फारसी नस्र में 1722 ईस्वी में लिखा था। सवाल नंबर 13 आपके सामने, किस्सा गुल बकावली को मजहब इश्क के नाम से उर्दू नस्र में किसने मुंतकिल किया? ऑप्शन है 4, पहला ऑप्शन है मीर अमन, दूसरा है हैदर बख्श हैदरी, तीसरा निहाल चंद लाहौरी 1803 ईस्वी फोर्टिनो कॉलेज और चौथा है रजब अली बेग सुरूर। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन तीसरा, निहाल चंद लाहौरी 1803 ईस्वी फोर्ट विलियम कॉलेज। सवाल नंबर 14 आपके सामने है, मसनवी गुलजार नसीम पहली बार किस सन में शाया हुई? तो चार ऑप्शन, पहला 1838 ईस्वी में, दूसरा है 1260 हिजरी बमुताबिक 1844 ईस्वी में और तीसरा ऑप्शन 1845 ईस्वी में और चौथा है 1805 ईस्वी में। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन दूसरा 1260 हिजरी के मुताबिक 1844 ईस्वी में गुलजार नसीम पहली बार शाया हुई थी। सवाल नंबर 15 आपके सामने, नसीम ने जब पहली बार ये मसनवी अपने उस्ताद ख्वाजा हैदर अली आतिश को सुनाई तो उन्होंने क्या फरमाया? ऑप्शन है पहला लाजवाब लिखी है, दूसरा ऑप्शन बेजा तवालत कर दी, तीसरा इसमें इख्तिसार बहुत है, चौथा इसको दोबारा लिखो। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन दूसरा, ख्वाजा हैदर अली आतिश ने नसीम को कहा था कि बेजा तवालत कर दी। ठीक है। सवाल नंबर 16 आपके सामने, मसनवी गुलजार नसीम को जदीद तकाज़ों के मुताबिक किसने मुरत्तब किया? ऑप्शन पहला रशीद हसन खां, दूसरा मसूद हुसैन खान रिजवी अदीब, तीसरा है शमसुर रहमान फारूकी, चौथा है काजी अब्दुल वदूद। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन पहला, रशीद हसन खां ने जदीद तकाज़ों के मुताबिक गुलजार नसीम को मुरत्तिब किया था। सवाल नंबर 17 आपके सामने, मसनवी गुलजार नसीम की सबसे बड़ी और नुमाया खुसूसियत क्या है? पहला ऑप्शन है तवालत है, दूसरा जुजियात निगारी, तीसरा इख्तिसार, चौथा सादगी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन तीसरा इख्तिसार, इसकी सबसे बड़ी खुसूसियत है। सवाल नंबर 18 आपके सामने, मसनवी गुलजार नसीम किस बहर में लिखी गई है?
تو آپشن ہے پہلا بحر متقارب مسمن محذوف، دوسرا ہے بحر حجز مسدس اخرب مقبوض محذوف فعول مفاعل فعول، تیسرا آپشن ہے بحر رمل مسدس مقصور، اور چوتھا ہے بحر سری مسدس۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن دوسرا بحر حجز مسدس میں یہ لکھی گئی ہے۔ سوال نمبر 19 آپ کے سامنے، مثنوی گلزار نسیم، یہ تھوڑا سا ادھر ہو گیا ہے، مثنوی گلزار نسیم کو مثنوی گلزار نسیم کو جیبی سائز یعنی جو 1905 میں لکھا گیا تھا، پاکٹ ایڈیشن جسے ہم کہہ سکتے ہیں، میں کس نے شائع کیا تھا؟ تو چار آپشن، پہلا الطاف حسین حالی، دوسرا شبلی نعمانی، تیسرا ہے محمد حسین آزاد، چوتھا ہے عبدالحلیم شرر۔ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا آپشن دوسرا شبلی نعمانی نے مثنوی گلزار نسیم کو پاکٹ سائز میں 1905 عیسوی میں لکھا تھا۔ سوال نمبر 20 آپ کے سامنے، کس نقاد کا قول ہے کہ شعر و شاعری کے جن پہلوؤں کے اعتبار سے سہل بیان نے لکھنؤ کو جیتا ہے، گلزار نسیم نے انہی پہلوؤں کے اعتبار سے لکھنؤ کا نام روشن کیا ہے؟ تو آپشن ہے آپ کے سامنے، پہلا کلیم الدین احمد، دوسرا پروفیسر احتشام حسین، تیسرا رشید احمد صدیقی، اور چوتھا ہے آل احمد سرور۔ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا آپشن تیسرا رشید احمد صدیقی نے کا یہ قول ہے۔ سوال نمبر 21 آپ کے سامنے، کس نقاد نے لکھا ہے کہ نسیم نے مثنوی گلزار نسیم کو شاعرانہ اور فنکارانہ تخلیق کا معجزہ بنا دیا ہے؟ تو آپشن ہے پہلا پروفیسر احتشام حسین، دوسرا پروفیسر گیان چند جین، تیسرا شمس الرحمان فاروقی، چوتھا ہے مجنو گورکھپوری۔ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا آپشن پہلا پروفیسر احتشام حسین کا یہ قول ہے کہ نسیم نے مثنوی گلزار نسیم کو شاعرانہ اور فنکارانہ تخلیق کا معجزہ بنا دیا ہے۔ سوال نمبر 22 آپ کے سامنے ہے، مثنوی گلزار نسیم کا تقابلی موازنہ عموماً کس مثنوی سے کیا جاتا ہے؟ تو آپشن ہے پہلا سہل البیان جو میر حسن کی لکھی ہوئی ہے، دوسرا ہے زہر عشق مرزا شوق کی، تیسرا آپشن قطب مشتری ملا وجہی کی، اور چوتھا ہے بوستان خیال میر تقی میر کی۔ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا آپشن پہلا مثنوی سحر البیان سے اس کا تقابلی مطالعہ کیا جاتا ہے۔ سوال نمبر 23 آپ کے سامنے، ساتھیوں اگر ویڈیو آپ کو پسند آ رہی ہو تو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے استفادہ حاصل کر سکیں اور آپ بھی اس سے استفادہ کر سکیں۔ سوال نمبر 23 ہے، پنڈت دیا شنکر نسیم نے کس کے عہد حکومت میں ہوش سنبھالا تھا؟ تو آپشن ہے واجد علی شاہ، دوسرا آپشن ہے غازی الدین حیدر، تیسرا ہے امجد علی شاہ، چوتھا ہے ناصر الدین حیدر۔ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا آپشن تیسرا امجد علی شاہ کے دور حکومت میں انہوں نے ہوش سنبھالا تھا۔ سوال نمبر 24 آپ کے سامنے، نور الحسن نقوی کے مطابق نسیم کا انتقال کس عمر میں اور کس سن میں ہوا؟ دیکھو اس سے پہلے کسی اور کے مطابق تھا، اب یہاں پہ نور الحسن نقوی کے مطابق۔ تو پہلا آپشن 28 سال کی عمر میں 1840 عیسوی میں، دوسرا 32 سال کی عمر میں 1843 عیسوی میں، تیسرا ہے 34 سال کی عمر میں 1845 عیسوی میں، اور چوتھا ہے 40 سال کی عمر میں 1848 عیسوی میں۔ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا آپشن دوسرا 32 سال کی عمر میں 1843 عیسوی میں نور الحسن نقوی کے مطابق نسیم کا انتقال ہوا تھا۔ سوال نمبر 25 آپ کے سامنے، پنڈت دیا شنکر نسیم کی غزلوں میں کس کا رنگ جھلکتا ہے؟ آپشن ہے پہلا میر تقی میر کا، دوسرا مرزا غالب کا، تیسرا ان کے استاد خواجہ حیدر علی آتش کا، اور چوتھا ہے شیخ امام بخش ناسک کا۔ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا آپشن تیسرا ان کے استاد خواجہ حیدر علی آتش کا رنگ جھلکتا ہے ان کے غزلوں میں۔ سوال نمبر 26 آپ کے سامنے،
مثنوی گلزار نسیم کس تہذیب کی سچی آئینہ دار ہے؟ تو آپشن ہے پہلا لکھنوی دہلوی تہذیب کی، دوسرا ہے لکھنوی تہذیب کی، اور تیسرا ہے دکنی تہذیب کی، اور چوتھا ہے کشمیری تہذیب کی۔ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا آپشن دوسرا، لکھنوی تہذیب کی سچی آئینہ دار ہے کون؟ مثنوی گلزار نسیم۔ سوال نمبر 27 آپ کے سامنے، کہا جاتا ہے کہ دیا شنکر نسیم نے گلزار نسیم لکھتے وقت کس شاعر کی اردو مثنوی باغ و بہار سے استفادہ کیا تھا؟ دیکھیے مثنوی ہے باغ و بہار، تو آپشن ہے ریحان الدین ریحان، دوسرا ہے میر حسن، تیسرا ہے مرزا شوق، اور چوتھا ہے دیا شنکر نسیم۔ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا آپشن پہلا، ریحان الدین ریحان کی مثنوی باغ و بہار سے انہوں نے استفادہ کیا تھا۔ سوال نمبر 28 آپ کے سامنے ہے، پنڈت دیا شنکر نسیم نے کتنے سال کی عمر میں مثنوی گلزار نسیم مکمل کی تھی؟ تو آپشن ہے پہلا 22 سال کی عمر میں، دوسرا ہے 25 سال کی عمر میں، تیسرا ہے 28 سال کی عمر میں، اور چوتھا ہے 30 سال کی عمر میں۔ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا آپشن تیسرا، 28 سال کی عمر میں انہوں نے مثنوی گلزار نسیم کو مکمل کیا تھا۔ سوال نمبر 29 آپ کے سامنے، مثنوی گلزار نسیم میں اردو میں زبان و بیان کا وہی رنگ پایا جاتا ہے جو نثری کتاب میں موجود ہے۔ اب یہاں پہ ڈاٹ ڈاٹ بھرنا ہے آپ کو، تو پھر سے دیکھیے، مثنوی گلزار نسیم میں مثنوی گلزار نسیم میں زبان و بیان کا وہی رنگ پایا جاتا ہے جو نثری کتاب ڈاٹ ڈاٹ میں موجود ہے۔ تو آپشن آپ کو یہی ڈھونڈنا ہے، پہلا آپشن باغ و بہار، دوسرا فسانہ عجائب، تیسرا ہے فسانہ آزاد، چوتھا ہے بستان خیال۔ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا آپشن دوسرا، فسانہ عجائب، ٹھیک ہے نا، جو نثری کتاب فسانہ عجائب ہے اسی طرح ان میں بھی وہی زبان و بیان پایا جاتا ہے۔ سوال نمبر 30 آپ کے سامنے ہے، مثنوی گلزار نسیم میں اردو کلام کی کون سی صنعت کثرت سے استعمال ہوئی ہے؟ پہلا آپشن ہے حسن تعلیم، دوسرا ہے رعایت لفظی، تیسرا ہے تجاہل عارفانہ، چوتھا ہے تلمیح۔ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا آپشن دوسرا، رعایت لفظی۔ رعایت لفظی کی صنعت اس میں کثرت سے استعمال ہوئی ہے۔ سوال نمبر 31 آپ کے سامنے، مثنوی گلزار نسیم کو ایک اہم، اس کو بھی تھوڑا سا کٹ کر دیتے ہیں، مثنوی گلزار نسیم کو ایک اہم 1905 میں مقدمے کے ساتھ کس نے شائع کیا تھا جو بعد میں معرکہ چکبست و شرر کی بنیاد بنا؟ تو آپشن ہے پہلا مرزا محمد ہادی رسوا، دوسرا ہے پنڈت برج نارائن چکبست، تیسرا ہے عبدالحلیم شرر، چوتھا ہے پنڈت تلوک چند محروم۔ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا آپشن دوسرا، پنڈت برج نارائن چکبست نے جو کتاب لکھی اس کے بعد معرکہ چکبست و شرر کی بنیاد پڑی تھی۔ سوال نمبر 32 آپ کے سامنے، مثنوی گلزار نسیم میں دیگر مثنویوں کے مقابلے کن عناصر کی کثرت پائی جاتی ہے؟ پہلا ہے تاریخی حقائق، دوسرا ہے ما فوق الفطرت عناصر کی جیسے پریوں کا اڑنا، دیو کی کرامات، تیسرا ہے رسم و ناموں کی، چوتھا ہے سیاسی مباحثوں۔ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا آپشن دوسرا، ما فوق الفطرت عناصر کی اس میں کثرت ہے۔ سوال نمبر 33 آپ کے سامنے، انداز بیان کے اعتبار سے مثنوی گلزار نسیم میں کیا رنگ یا انداز پایا جاتا ہے؟ تو آپشن ہے آمد کا انداز، دوسرا ہے آورت کا انداز، تیسرا ہے مکمل بے ساختگی، اور چوتھا ہے تصوف کا انداز۔ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا آپشن دوسرا، آورت کا انداز پایا جاتا ہے۔ ساتھیوں یہیں پر ہمارا سوال و جواب کا سلسلہ ختم ہوتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں،
ملتے ہیں اب نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے بہت بہت شکریہ.